گیا اونتی پورا. میں نے کہا ہے کیا چیز اسلام کی آپ کے یہاں؟ یہاں کے لڑکے اگر ڈرگز میں ہیں، یہاں کے لڑکے اگر چیلی پارش چبا رہے ہیں، ایک نوجوان لڑکا جب اس کو زیادہ ہی عادت لگ گئی اور اپنے آپ کو بچا نہیں پا رہا تھا، وہ کیا کرتا تھا؟ آہستہ سے جاتا تھا جوتے گانٹنے والے کے پاس، اس سے کہتا تھا میرے جوتے کو پالش کر دو، اور جب وہ پالش کر کے جوتا تیار کر دیتا تھا اس کے بعد ڈبے کو ہاتھ مار کر بھاگ جاتا تھا اور دور جا کر کے وہ چاٹتا رہتا تھا. میں ایسے ہی تعلیمی ادارے کو بھی جانتا ہوں جہاں کی لڑکیاں چیری پالش لا کر کے سشوروں پر اس طرح سے ملتی ہیں جس طرح سے مکھن مالا جاتا ہو پھر اس کے بعد کھاتی. یہ باتیں آپ کو شاید سنانے کے مناسب نہیں تھی، مگر بہت ہی بوجھ ڈال کر کے اپنے آپ کو اور آپ کو یہ بات سنائی جا رہی ہیں. ہو سکتا ہے آپ کا ذہن اس کو بالکل پاک صاف ہو، الحمدللہ پاک صاف ہی رہے اور آئندہ بھی پاک صاف رہے، مگر خطرات بتانا اور آئندہ کیا کیا ہو سکتا ہے یہ آپ کے سامنے پہلے سے بتانا. سردیاں آ رہی ہیں، پہلے اگر بتایا جائے کہ صاحب آگے سردیاں آ رہی ہیں آپ کیا تحفظی انتظامات کریں گے، اس میں بتانے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اس لیے غلط تعلقات، غیر اخلاقی روابط، ایک دوسرے کو میسیجیں کرنا، ایک دوسرے کے فوٹو استعمال کرنا، ایک دوسرے کی کردار کشی کرنا، ایک دوسرے کو پھنسانے کی کوشش کرنا، چاہے لڑکوں کی طرف سے ہو چاہے لڑکوں کی طرف سے، انتہائی زہریلی حرکت ہے اور اس کی وجہ سے آپ کی زندگی تباہ ہو جائے گی. ڈرگز میں مبتلا ہونا، فیشن کرنا، فلم اسٹاروں کے پیچھے چلنا، کرکٹروں کے پیچھے چلنا، کھیل والوں کے پیچھے چلنا، ان کا اپنا رول ماڈل بنانا، ان سے ملنے والا کچھ نہیں ہے. یہ آج کے زمانے کا بدترین دھوکہ ہے کہ قوم کو مبتلا کر دیا جاتا ہے، سب ساری قوم کو بخار چڑھ جاتا ہے کرکٹ کا، اور اصل میں وہ چند آدمیوں کی وہ پیسے کھینچنے کی مہم ہوتی ہے. اب یہ بھی جانتے ہیں کہ کرکٹروں پر لاکھوں بلکہ کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں، جن فائیو سٹار ہوٹلوں میں کرکٹروں کو ٹھہرایا جاتا ہے، ان فائیو سٹار ہوٹلوں کے نیچے لوگ بھوکے مرتے ہیں، ان پر کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں اور نیچے وہ لوگ بھوکے مرتے ہیں. نادان دنیا ہے. یہودی فخر کے ساتھ کہتے ہیں ہم کو فرصت نہیں ہے کرکٹ کھیلنے کی، ہم کو فرصت نہیں ہے فلمیں بنانے کی، ہم کو فرصت نہیں ہے آوارہ پھرنے کی، ہم دنیا میں رول کرنے کے لیے آئے ہیں. اس لیے دنیا کی ساری اکانومی یہودیوں کے ہاتھ میں، دنیا کی ساری سیاست یہودیوں کے ہاتھ میں ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں رول کرنے کے لیے آئے ہیں. ایک ایک یہودی اپنے بچے کو 22 گھنٹے پڑھاتا ہے. اسی لیے دنیا میں سب سے زیادہ پاگل ہونے والی قوم یہودیوں کے نوجوان بچے ہیں، اتنا زیادہ ان پر محنت کرتے ہیں کیونکہ وہ دنیا میں پالیسی میکر بننے والے ہیں. ان کے پاس فرصت نہیں ہے ہم کھیلوں میں جائیں گے، ان کے پاس فرصت نہیں ہے ہم فلموں میں جائیں گے. اس لیے آپ نے اسرائیل کی کہیں کوئی ٹیم نہیں سنی ہوگی، فٹ بال ٹیم، کرکٹ ٹیم، ہاکی ٹیم، ٹینس ٹیم، یہ ٹیمیں وہ نہیں بناتے ہیں کیونکہ بیدار مغز قوم ہے. میرے نوجوان بھائیوں، اپنی جوانی کو بہت احتیاط کے ساتھ گزاریں، احتیاط کے ساتھ چلائیں، آج کے انفیکشنوں سے اپنے آپ کو بچائیں. جیسے مادی انفیکشن سے آپ اپنی ماسک لگاتے ہیں، ٹھیک اسی طرح سے اپنے آپ کو ایمان کا ماسک لگائیے، کردار کا ماسک لگائیے، اور جب ایسا بنیں گے تو آپ قیمتی جوان بنیں گے. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنا کر میں بات ختم کرتا ہوں. ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، بلکہ بیچ میں مجھے ایک بات اور یاد آئی، اس وقت کے تعلیمی نظام کا ایک بڑا خطرناک زہر یہ بھی ہے کہ انسان کا ذہن نبی اور اللہ کی ذات سے ہٹ جاتا ہے، شکوک پیدا ہو جاتے ہیں. کل رات مجھے نوجوان لڑکے نے سوال پوچھا، کہہ لگا صاحب سنیے، خدا نے یہ کائنات بنائی ہے قرآن و حدیث کے علاوہ کوئی اور وجہ بتائیے. تو میں نے کہا قرآن و حدیث کے علاوہ اور کون سی وجہ ہم بتا سکتے ہیں خدا نے یہ کائنات کیوں بنائی؟ کہنے لگا انسان کو کہا جاتا ہے اس نے عبادت کے لیے بنایا. نہیں نہیں، عبادت کے لیے نہیں، انسان آزاد پیدا ہوا ہے، ہم جو چاہیں سو کر سکتے ہیں، یہ پابندیاں ہم کیوں لائی کی گئی؟ یہ ہے نظام تعلیم کے اثرات. آج کے نظام تعلیم میں ہو سکتا ہے ایسا ذہن تیار ہو جائے، چنانچہ ہوتا بھی ہے کہ ایک آدمی فخر کے ساتھ، ایک آدمی بڑی جرات کے ساتھ کہتا ہے 1500 پرانی تہذیب ہم پر کیوں مسلط کی جا رہی ہے. ایک آدمی بڑے دھڑلے کے ساتھ کہتا ہے کہ صاحب 1500 پہلے بیکورڈ دنیا کا ایک انسان تھا، اس کی تہذیب کہا جاتا ہے یہ نبوی تہذیب ہے، ہم اس کو نبی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ آج کے تعلیمی اداروں سے نکلنے والی نسل کا حال ہے. آپ اس زہر سے اپنے آپ کو بچائیں گے، اتھیس نہیں بنیں گے، لبرل ذہن کے نہیں بنیں گے، ملت کے فرد کے حیثیت سے جوانی کی زندگی گزاریں گے اور اپنے اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف پیدا کریں گے. آخری بات میں حدیث سنانے سے پہلے عرض کرنا چاہوں گا، ایک ٹاپک آپ اپنے لیے منتخب کر لیں، اور وہ کیا؟ ہزاروں وہ حدیثیں جو اللہ کے نبی نے بیان فرمائی اور آج کی سائنس وہی کہتی ہے جو حضور نے بیان فرمائی تھی. اس ٹاپک کو آپ لے کر کے اپنی ایک نوٹ بک بنائیں اور دیکھیں ہمارے نبی نے یہ بات 1400 پہلے کہی ہے، آج کی سائنس وہی کہہ رہی ہے. اس وقت انہوں نے کسی میڈیکل کالج میں انہیں نہیں پڑھا تھا، لیکن میڈی گڑھ سے ریلیٹڈ کوئی بات انہوں نے کہی ہے، آج وہ ثابت ہو رہی ہے. یورپ کے بہت سارے بچہ ہسپتالوں میں آج کل
کھان کے ٹھیلے لٹکائے رکھتے ہیں، کیا جب بچہ پیدا ہو جائے گا یہ کھان کے چند دانے بچے کے منہ میں ڈالو؟ کیوں صاحب؟ کیونکہ نئی ریسرچ آ گئی. وہ نئی ریسرچ کیا آ گئی کہ بچے کے منہ میں اگر میٹھی چیز ڈالی جائے اس کا برین جو ہے وہ جلدی ڈیولپ ہو جاتا ہے، اس کا مائنڈ جلدی ترقی کرتا ہے. وہ اچھی ہمارے نبی نے 1400 سال پہلے بیان فرمایا تھا، جس کو کہتے ہیں تحنیک کرنا، وہ تو کھان تک پہنچے ہیں، ہمارے نبی نے تو کھجور کی بات کہی تھی. ایسے ہزاروں چیزیں ہیں جو ہمارے نبی نے پچھلے 200 سال سے ڈارون کی تھیوری پڑھائی جاتی رہی. کیا صاحب ڈارون کیا؟ ڈارون یہ کہتا ہے انسان پہلے بندر تھا. یہ کب بندر تھا؟ آج تک ثابت نہیں ہو سکا. یہ 1,00,000 سال پہلے، 1,00,000,000 سال پہلے، 5,00,000,000 سال پہلے بندر تھا. اگر یہ 5,00,000,000 سال یا 1,00,000,000 سال پہلے تو آپ کے پاس سورس کیا ہے وہ بات جاننے کا کہ یہ انسان پہلے بندر تھا؟ آج تک اس کا ثبوت نہیں. ساری تھیوری فراڈ تھیوری تھی لیکن ساری دنیا کو پڑھائی گئی. کیوں؟ اصل میں اس لیے کیونکہ الہاد دنیا میں لانا تھا. اب آج کروموزوم کی تھیوری نے ڈارون کی تھیوری کو اڑا دیا. اب کروموزوم کی تھیوری کے بعد ڈارون کی تھیوری چلنے والی نہیں ہے. آج جو سیدھے کہتے ہیں صاحب کروموزوم مرد کے سیمن میں اور عورت کے ایگ میں کروموزوم کا سسٹم دیکھ کر کے پھر بتایا گیا کہ مرد کے ہاں وائی اور ایکس اور عورت کے ہاں ڈبل ایکس، اور یہ دونوں جب آپس میں مل جاتے ہیں یا لڑکا بنے گا یا لڑکی بنے گی، وہاں کہیں نہ بندر ہے اور نہ بندر کے علاوہ کچھ اور ہے. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف سے جب مدینہ شریف تشریف لائے، بخاری میں یہ حدیث ہے اور کتاب و تفسیر میں ہے، بخاری شریف کی کتاب و تفسیر میں، جب جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف تشریف لائے تو یہودیوں کا اس وقت کا سب سے بڑا عالم جس کا نام تھا عبدالسلام وہ آیا. اس کی نیت بیک وقت دو تھی، ایک تو میں امتحان لوں گا اس نبی کا اور اگر میرے سوالوں کا صحیح جواب اس نے دیا تو میں فوراً تسلیم کر لوں گا. گویا اس کے سوالات جو ہیں وہ حقیقت تک پہنچنے کے لیے تھے. وہ صرف اعتراض نہیں تھا، وہ صرف آبجیکشن نہیں تھا، بلکہ اس کا سوال تھا کہ مجھے اگر صحیح میرے سوالوں کا صحیح جواب مل گیا تو میں اس کو نبی مان لوں گا اور میرے ان تین سوالوں کا جواب نبی کے علاوہ کوئی اور صحیح دے نہیں سکے گا. ان تین سوالوں میں سے ایک سوال اس نے یہ کیا تھا کہ حضرت مجھے یہ بتائیں کہ ماں کے رحم میں کبھی لڑکا بنتا ہے کبھی لڑکی بنتی ہے، وجہ کیا ہوتی ہے تو لڑکا بن جاتا ہے، وجہ کیا ہوتی ہے تو لڑکی بن جاتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اب جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دینا ہے. یا تو حضور فرمائیں گے مجھے پتا نہیں، تو یہودی کہہ سکتا ہے کہ جناب پھر آپ گویا آپ نبی نہیں ہیں کیونکہ اس سوال کا جواب نبی ہی دے سکتا ہے. یا حضور جواب دیں گے اور جواب غلط ہوگا تو آج کی ساری سائنس کہتی کہ نبی نے غلط جواب دیا، اور یا پھر حضور کروموزوم کی ساری تھیوری سمجھاتے مگر اس شخص کو وہ سمجھ میں آنے والی نہیں ہے، اب کیا کریں گے؟ تو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جواب ارشاد فرمایا وہ جواب تھا جو اس وقت بھی اس کو سمجھ میں آ گیا اور آج کی ساری کروموزوم کی تھیوری وہی بتاتی ہے. حضور نے کیا فرمایا؟ فرمایا یسبقو ما الرجل علی المال المرأة، مرد کا نطفہ عورت کے نطفے پر غالب آ جاتا ہے تو لڑکا بنتا ہے، اور عورت کا نطفہ مرد کے نطفے پر غالب آ جاتا ہے تو لڑکی بن جاتی ہے. سبحان اللہ، سلام و محمد رسول کی ذات. تو آپ یہ ٹاپک لیں کہ ہمارے نبی نے کس چیز کے بارے میں کیا کہا اور آج کی سائنس کیا کہتی ہے. ہمارے نبی نے فرمایا ختنہ کرو، آج کی سائنس کیا کہتی ہے. ہمارے نبی نے فرمایا دائیں کروٹ سو، آج کی سائنس کیا کہتی ہے. ہمارے نبی نے فرمایا ہاتھ دھو کر کے کھانا کھاؤ، ہمارے آج کی سائنس کیا کہتی ہے. ہمارے نبی نے فرمایا مسواک کرو، آج کی سائنس کیا کہتی ہے. ہمارے نبی نے فرمایا کہ فلاں فلاں ٹائم مرد غسل کرے گا، فلاں فلاں ٹائم عورت غسل کرے گی، آج کی سائنس کیا کہتی ہے. ہمارے نبی نے فرمایا ناخن کو اس طرح سے کاٹو، آج کی سائنس کیا کہتی ہے. غرض یہ کہ سنتوں سے لے کر معاشرتی زندگی تک معاملات تک تمام پہلوؤں کو سامنے رکھ کر ایک ایک چیز کے بعد 200 سال پچھلی پوری میڈیکل سائنس کیا کہہ رہی ہے کہ لگے صاحب انسان کا ہارٹ جو ہے یہ ہارٹ صرف پمپنگ کا کام کرتا ہے، ہارٹ میں احساسات نہیں ہیں. ایکسپٹ کرنا، ریجیکٹ کرنا، اخلاقی حس، اس کا تعلق دل کے ساتھ نہیں، اس کا تعلق دماغ کے ساتھ ہے. قرآن کہتا ہے، حدیث کہتی ہے کہ ایمان اور کفر کا تعلق دل کے ساتھ ہے، سائنس کہتی ہے ایمان اور کفر کا تعلق دماغ کے ساتھ ہے. دل کا کام صرف پمپنگ کا اور کچھ نہیں. عام انسان، عام تعلیم یافتہ، بلکہ عام علماء کے سامنے یہ سوال رہا ہی نہیں ہے. یہ بہت ہائی کلاس علماء کے سامنے یہ سوال رہا کہ سائنس یہ کہتی ہے ہارٹ کا کام پمپنگ ہے اور کچھ نہیں، قرآن اور حدیث کہتے ہیں نہیں ہارٹ کا کام اس کے علاوہ بھی کچھ اور ہے، اور وہ ایمان کا تعلق دل سے ہے، کفر کا تعلق دل سے ہے، اچھا بننے کا تعلق دل سے ہے، برا بننے کا تعلق بھی دل سے ہے. حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تمہارے دل میں ٹکڑا ہے، اگر وہ درست ہے تو تم اچھے بن جاؤ گے اور اگر خراب ہے تو تم بگڑ جاؤ گے. اللہ ان فل جسد مزغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسد فسد الجسد کلہ. گویا ایک طرف سے سائنس، میڈیکل سائنس، اور ایک طرف سے قرآن و حدیث، ٹکراؤ چلتا رہا، تحقیق چلتی رہی. اس وقت کی تحقیق کہاں پہنچ گئی؟ آج کے سائنٹسٹ یہ کہتے ہیں کہ صاحب اس ہارٹ کے اندر اپنا برین الگ ہے اور اس برین سے ہارٹ فیصلہ کرتا ہے، یہ برین نہیں ہے وہ. تو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات صحیح نکل گئی.
آپ نے کیا فرمایا تھا کہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، تو قلب آ گیا پھر واپس، تو سائنس کے ساری تھیوری ختم ہو گئی. اب آج نہیں کہہ سکتے آپ کا ہارٹ کا کام صرف پمپنگ ہے، اس ہارٹ کا کام یقیناً پمپنگ ہے، مگر ہارٹ کے اندر اپنا برین الگ ہے جس میں 40,000 سیل کام کرتے ہیں. بہرحال آپ اس ٹاپک کو لیں اور ہمیشہ اپنی نوٹ بک بنائیں، ہمارے نبی نے کون سی بات کہی ہے، آج کی سائنس کس طرح سے، اور جہاں آپ کو لگے گا حدیث رسول میں اور آج کی سائنس میں ٹکراؤ ہو گیا، آپ یقین رکھیں آگے چل کر کے سائنس جھک جائے گی اور حدیث رسول صحیح ثابت ہو جائے گی. میں حدیث سنا کر باب ختم کرتا ہوں. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیف بکم ایھا الناس اذا طغى نساؤکم، لوگوں اس وقت تمہارا کتنا برا حال ہوگا جب تمہاری عورتیں سرکش ہو جائیں گی. اب سب کو سمجھنا ہے خصوصاً عورتوں کو کہ ہماری زندگی سرکشی کی طرف تو نہیں جا رہی ہے. پھر فرمایا، وفسقت فتيانکم، تمہارے نوجوان فاسق اور فاجر بن جائیں گے. سارے نوجوانوں کو دیکھنا ہے ہماری زندگی فاسقانہ فاجرانہ تو نہیں ہے. وہ کیا ہوتی ہے؟ زناکاری، غلط تعلقات، ڈرگز، آوارگی، لڑائیاں، چوریاں، سازشیں، ایک دوسرے کے خلاف تہمتیں، ماں باپ کی نافرمانیاں، رات کو کمرے بند کر کے بری باتیں دیکھنا، بری باتیں سوچنا، خصوصاً آج کے زمانے میں نیٹ، ویب سائٹیں، فیس بک، واٹس اپ، ان تمام کے اندر جو خرابیاں ہیں، یہ وہی ہے. اس وقت تمہارا کیا حال بنے گا جب نوجوان جب تمہاری عورتیں سرکش ہو جائیں گی اور تمہارے نوجوان بگڑ جائیں گے. صحابہ نے بڑے تعجب کے ساتھ کہا، یا رسول اللہ اوہذا کائن، کیا ایسا ہوگا؟ آپ نے فرمایا، نعم ایسا ہوگا، وہ اشد من ذالک، اور اس سے زیادہ برا حال ہوگا. صحابہ کو تعجب ہوا تو آپ نے فرمایا، کیف بکم اذا ترکتم الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، اس وقت کتنا برا حال ہوگا جب کوئی کسی کو نہیں کہے گا صاحب یہ اچھا کام ہے کرنا چاہیے، یہ اچھی عادت ہے سیکھنی چاہیے، یہ اچھی اخلاقی عادت ہے پیدا کرو اپنے اندر، اور یہ بری بات ہے اس سے اپنے آپ کو بچاؤ، کوئی کسی کو نہیں کہے گا. چاہے آج دیکھتے ہیں نوجوان لڑکے اور لڑکیاں کسی درخت کے نیچے بیٹھے ہیں، گزرنے والے کہتے ہیں ایسا کیا کریں، کرتے ہیں یہ مرضی ہے، یہ سائیں قبر چکا ہوا سن. یعنی یہ جو منسانا، یہ اوائڈ کرنا، یہ اعراض کرنا، یہ اگنور کرنا، یہ کوئی اللہ کے نبی نے فرمایا اس وقت کیا بنے گا؟ کوئی کسی کو نہیں. والدین محسوس کر رہے ہیں لڑکا غلط راستے کی طرف جا رہا ہے، کہنے کی ہمت نہیں. والدین محسوس کر رہے ہیں بچی کے عادات و اطوار غلط ہے، یہ چھپ کر کے بات کرتی ہے، یہ چٹکھنی لگا کر موبائل کا یوز کرتی ہے، یہ دیکھنے کے باوجود پھر بھی وہ کیئر وہ فکر نہیں کرتے ہیں کہ ہمارا بچہ بگڑ تو نہیں رہا ہے. صحابہ کرام نے بڑے تعجب کے ساتھ عرض کیا کہ یا رسول اللہ ایسا بھی ہوگا کہ لو ہم غلط کام ہوتا ہوا دیکھیں پھر بھی نہ روکیں؟ آپ نے فرمایا ایسا نہیں، اس سے زیادہ بدتر ہوگا. اس سے زیادہ بدتر کیا ہوگا؟ آپ نے فرمایا، کیف بکم اذا رایتم المنکر معروفا والمعروف منکرا، اس وقت تمہارا کتنا برا حال ہوگا جب تم گندے اور برے کاموں کو اچھا سمجھنے لگو گے اور اچھے کاموں کو کہے گے یہ کسی اہمیت کا قابل نہیں ہے. آج کا دور وہ آ چکا ہے. چنانچہ کتنے لڑکے کہتے ہیں صاحب آپ کے کتنے کے ساتھ تعلقات ہیں؟ یہ جی کتنے کے، تم سوچو تل من ہو سی، تم کچھ نہیں کر پاؤ گے. تمہارے کتنے کے ساتھ تعلقات چل رہے ہیں؟ کہ کسی کے ساتھ، کہ تم کسی، یہاں تک کہ میں نے سنا سری نگر شہر میں ایک ماں نے اپنی بیٹی سے کہا تو کتنی نالا ہے تو آج تک کسی کے ساتھ تعلقات قائم نہ کر سکی، تو ہماری بوجھ بن گئی ہے. اور وہ آ گیا، کیف بکم اذا رایتم المنکر معروفا، آج فخر کے ساتھ کہتے ہیں میں جیسا سیکنڈ ٹائر، فخر کے ساتھ ایسی شرٹیں پہنیں گے جن میں شراب کے ایڈورٹائز، اور نوجوان لڑکا فخر کے ساتھ پہن رہا ہے جس میں جانور بنے ہوئے ہیں، فخر کے ساتھ انسان پی. یہاں تک میں نے دیکھا کہ شرٹ نوجوان نے پہنی ہے اس پر لکھا ہوا ہے میں اسرائیل سے لاؤ کرتا ہوں. یہ ایمان والا ہے، وہ کہتا ہے میں فخر، میں لاؤ کرتا ہوں جوز سے، میں لو کہتا ہوں جوز سے. یہ مسلمان شرٹ پہنے ہوئے ہیں، اسے پتا ہی نہیں میں کیا لٹکا رہا ہوں اور کس چیز کا میں اعلان کر رہا ہوں. تو اس لیے اس حدیث کے مطابق اپنی جوانی کی پوری پوری حفاظت کریں، آپ کا مستقبل کامیاب ہو جائے گا، آپ اپنے اساتذہ کے لیے بہترین سرمایہ بنیں گے. ان میں کچھ تلخ باتیں آئی ہوں گی، میں اقبال کا شعر عرض کرنا چاہوں. اقبال کا شعر ایک اور مجھے یاد آ گیا. اقبال نے ایک مرتبہ، اقبال عظیم شان شخصیت ہے، کیا اللہ تعالیٰ شان اس کے ذہن میں اڈالا تھا، کیا کہا؟ تیری دعا ہے کہ تیری آرزو ہو پوری. کیا آرزو ہیں تمہاری؟ خواب ہیں میں اونچا افسر بنوں گا، خواب ہیں میں اونچا ڈاکٹر بنوں گا، خواب ہیں مجھے فلاں کے ساتھ رشتہ ہونا چاہیے، خواب ہیں مجھے گاڑیاں ہونی چاہیے. تیری آرزو، تیری دعا ہے کہ تیری آرزو ہو پوری. اقبال کہتا ہے میری آرزو ہے کہ تیری، میری دعا ہے کہ تیری آرزو بدل جائے.
تم کچھ اور سوچنے والے بنو، جن آرزوں تم جی رہے ہو یہ وہ آرزویں نہیں ہیں۔ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے وہ کیا گردوں تھا تو ہے جس کا ایک ٹوٹا ہوا تارا؟ اور اقبال نے کیا کہا تھا؟ یہ کہا تھا، خراب کر گئی شاہین کو صحبت زاگ، یعنی تم شاہین تھے، تم کووں کی صحبت میں آ کر کے کوے بن گئے۔ تمہارا کام آوارگی نہیں، تمہارا کام فیشن پرستی نہیں، تمہارا کام لڑکیوں اور لڑکوں کا پیچھا کرنا نہیں، تمہارا کام ڈرگس میں اپنی جوانی تباہ کرنا نہیں۔ تمہاری اڑان تو بہت اونچی ہونی چاہیے تھی۔ عقابی روح بیدار ہوتی ہے جب جوانوں میں نظر آتی ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ میرے بھائی، اگر کوئی تلخ بات سامنے آئی ہو اور آپ کا دل دکھا ہو تو میں اقبال ہی کی زبان میں عرض کروں گا، چمن میں تلخ نوائی میری گوارا کر کہ کبھی زہر بھی کرتا ہے کارے تریاک۔ شکریہ، وآخر دعوانا الحمدللہ۔